علیکم. الحمدللہ آج حلقہ چار مینار کے اندر مہاجرین کیمپ لاڑ بازار اطراف کے تمام علاقوں کا پیدل دورہ کیا گیا، اور اس دورے کے اندر ہمارے ساتھی کارپوریٹر مظفر صاحب، محمود قادری صاحب، ہمارے تمام ابتدائی کے صدور و معتمدین محبان مجلس نے حصہ لیا. اللہ کے فضل سے سارے لوگوں سے مل کر مجلس کے حق میں صدر محترم کو ووٹ دینے کی اپیل کی گئی. الحمدللہ بڑا اچھا ریسپانس تھا. میری عوام سے پھر ادباً یہ گزارش ہے کہ جیسا کہ الیکشن 11 تاریخ کو بالکل قریب آ چکا ہے، اپنے ایک ایک ووٹ کا استعمال مجلس اتحاد المسلمین کے حق میں کر کے نقیب ملت بحرس الدین اویسی صاحب کو بھاری اکثریت سے منتخب کریں. اور ایک آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ کل 6 تاریخ کو والڈا چورستے کے اوپر ایک مرکزی جلسہ منعقد کیا گیا جس میں اکبر الدین اویسی صاحب مخاطب کریں گے. تو میری آپ سے ادباً گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں رہ کر آپ اس جلسے کو کامیاب بنائیں گے. شکریہ.